हेलो फ्रेंड, मैं हूं शाइला खान और आप देख रहे हैं नायला पाकिस्तानी रिएक्शन। दिवाली से पहले ही स्विट्जरलैंड ने चीन का दिवालिया निकाल दिया। बिल्कुल, स्विट्जरलैंड ने ऐलान किया है कि वो अपनी जो है इन्वेस्टमेंट चाइना से शिफ्ट कर रहा है इंडिया में। $100 बिलियन इन्वेस्टमेंट का स्विट्जरलैंड ने जो है ऐलान कर दिया और ये कई सालों में जो है नहीं बल्कि कुछ सालों के अंदर जो है $100 बिलियन की इन्वेस्टमेंट जो है स्विट्जरलैंड इंडिया के अंदर करने जा रहा है। एक जानिब पड़ोसियों के ऊपर जो है पैसे की बारिश है, डॉलर की बारिश है। कहते हैं ना, ऊपर वाला जब भी देता छप्पड़ पाड़ के। जर्मनी को हमने देखा, स्पेन को देखा और अब स्विट्जरलैंड भी लाइन में लग रहा है। दूसरी जानिब शहबाज शरीफ साहब आज रियाद पहुंच चुके हैं। वहां पर फ्यूचर इन्वेस्टमेंट समिट हो रहा है और जहां पर हमारी लीडरशिप सऊदी अरब से मिन्नतें करती दिखाई दे रही है कि काइंडली पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्टमेंट करे। हमारे ऊपर कोई ट्रस्ट करने को तैयार नहीं, IMF कर्जा देने को तैयार नहीं, सऊदी अरब यहाँ पर पैसा भेजने को तैयार नहीं। लेकिन इंडिया की बात करें तो हर डील $100 बिलियन से वहां पर स्टार्ट होती दिखाई दे रही है। अवाम की तरफ बढ़ते हैं और जानते हैं उनकी राय। हेलो दोस्तों, नमस्कार। ये पाकिस्तान का एक चैनल है नायला पाकिस्तान। मैं उस पर अपना रिएक्शन वीडियो बना रहा हूँ। अगर वीडियो देखिए आप सभी लोग और फिर कमेंट करके बताना। अब हमारा लम्हा फिक्रिया देख ले कि पाकिस्तान जो है वो अलबैक की मेहनत कर रहा है कि आप अलबैक रेस्टोरेंट इधर खोल दें। अलबैक रेस्टोरेंट ऑलरेडी हमारे यहाँ किसी चीज़ों की कमी ऑलरेडी नहीं है। तो किसी टेक कंपनी ने मेरे ख्याल में पिछले 10 सालों में ना कोई भी जो है पाकिस्तानी मार्केट को कैप्चर नहीं किया। अब हम इस सवाल की तरफ आते हैं कि इंडिया क्यों और पाकिस्तान क्यों नहीं। इसकी दो ही वजह है। इसकी दो ही वजह जो सबसे ज़्यादा है वो है पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी। जो पिछले एक महीने में हुकूमत ने और अपोजिशन ने और सेनेट वगैरह में जो तमाशा बनाया हुआ था, जो मछली मंडी बनाई हुई थी, तो इस माहौल में कौन आके इधर इन्वेस्टमेंट करेगा। ठीक है, हाँ। इसमें यह है कि एक दूसरे पे मतलब इल्ज़ामात लगाना। सेनेटर कह रहा है मुझे अगवा कर लिया गया, फलाना कह रहा है मुझे नहीं अगवा किया गया, उसका प्रेशर था, इसका प्रेशर था। तो इस माहौल में आजकल को वो मीडिया तो नहीं है कि उसको हुकूमत कंट्रोल करे या सिर्फ PTV है। आजकल तो सोशल मीडिया है, बल्कि सिटीजन जर्नलिज्म है। हर किसी के पास मोबाइल है, हर किसी के पास कैमरा है, माइक है। वो जो है इन चीज़ों तक अप्रोच ईजी हो गई है और तो ये चीज़ें मैटर करती है। अब जितनी भी इंटरनेशनल मीडियाज़ है वो भी सिटीजन जर्नलिज्म को देख के वो रिपोर्ट उठा के वो वीडियोज़ वगैरह वायरल करती है, चाहे वो आपके सेनेटर्स की हो, इसकी तरफ से हो। अब इंडिया में क्या है, अब इंडिया में ये है कि मिसाल के तौर पे आप अंदाज़ा लगा लें कि पाकिस्तान में सिर्फ मुशर्रफ दौर के बाद 5-6 यूनिवर्सिटियाँ बनी है। इससे पहले सिर्फ हमारी 3-4 यूनिवर्सिटियाँ थी, जो UT लाहौर, UT टेक्सला और इस तरह NED कराची जो पुरानी यूनिवर्सिटी है। आप इंडिया के अंदाज़ा लगाएं कि एक IIT के जो स्टूडेंट्स वगैरह होते हैं वो जॉब से मतलब इंजीनियरिंग से फारिग होती नहीं कि वो किसी मल्टीनेशनल कंपनी में लग जाता है। IIT मुंबई है, IIT दिल्ली है, IIT कानपुर है और मुख्तलिफ किस्म की यूनिवर्सिटी हमारे अमेरिका में भी खुल रही हैं। अब अमेरिका एग्जैक्टली अमेरिका में भी उसके कैंपस जा रहे हैं। तो मतलब ये मतलब है कि तरजीहात की बात होती है कि आपकी तरजीहात क्या है। हम जो है किसी मुल्क का रिप्रेजेंटेटिव बहुत सही बात कर रहे हैं कि आप अलबैक रेस्टोरेंट जो है हमें खाने पीने से सोच हमारी निकलती नहीं है। सर, हम बात कर रहे हैं $10 बिलियन की नहीं, $100 बिलियन की। एक वक्त था जब इंडिया इकोनॉमिकली ग्रो नहीं करता था, वहां पर भी कोई 10-20 बिलियन डॉलर लगाने को तैयार नहीं था। आज $100 बिलियन की इन्वेस्टमेंट बिना मांगे जो है इंडिया के अंदर आ रही है। साथ साथ एक स्टेटमेंट भी आ रही है स्विट्जरलैंड की, सेम जो जर्मनी ने बोली, सेम जो स्पेन ने बोली कि हम अपनी जो बिजनेस मार्केट है वो चाइना से शिफ्ट कर रहे हैं। देखिए, चाइना ने अपने इंफ्रास्ट्रक्चर को बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग किया, चाइना ने अपनी ट्रांसपोर्ट को बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग किया, जिसकी वजह से दुनिया ने उसको फेवरेबल मार्केट मांगना। लेकिन आज जो है लोग इंडिया को प्रेफर कर रहे हैं, ये बड़ी बड़ी सुपर पावर्स प्रेफर कर रही हैं। $100 बिलियन की इन्वेस्टमेंट वहां पर ब्रिक्स में देखिए कितने हाईलाइट रहे हैं। मिसेस की दो रीजन है ना कि आप इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए या टेक कंपनी या प्राइवेटाइजेशन के लिए आप ग्राउंड बनाते हो। अभी आप अंदाजा लगा ले कि हमारे जितनी भी फ्रीलांसर्स है पिछले 2 महीनों में उनके मतलब लाखों डॉलर हमारा नुकसान हो गया। क्यों? क्योंकि नेट नहीं आ रहा। आपका जो है सैटेलाइट नहीं है। आप उसको देख ले, एलोन मस्क की जो कंपनी है स्टारलिंक, पाकिस्तान के अलावा सारी दुनिया पहुंच गई है। क्यों? पाकिस्तान में क्यों नहीं पहुंच रही? ये वाला मसला है, वो वाला मसला है, वो लाइसेंस नहीं मिल रहा, ये लाइसेंस नहीं मिल रहा। हालांकि क्यूबा जैसे छोटा मुल्क, लग्जमबर्ग जैसे छोटा मुल्क, उधर स्टारलिंक की सहूलत है, पाकिस्तान में नहीं है। पाकिस्तान में क्या है, PTA ने लाइसेंस नहीं दिया, उन्होंने लाइसेंस नहीं दिया, ये मुश्किलात है, वो मुश्किलात है, ऊपर से फायरवॉल वगैरह ये सारी चीज़ लगा के और भी जो है मार्केट को वो लोग ख़राब कर रहे हैं। तो इंडिया में एक ये है कि जो IT सेक्टर है या इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर है उनके लिए ग्राउंड बना हुआ है, सिक्योरिटी है, उधर जो है पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है। ठीक है, आप अंदाज़ा लगा ले कि ये उनका 1 अरब 25 या 30 करोड़ की आबादी में इतने आराम से इलेक्शन हो गए।
اور پاور کا جو ڈسٹریبیوشن کیا تھا، بات جو ہے ان کی بھائی۔ پورٹ فولیوز تو وغیرہ بڑا بن گئی fair رہتا ہے۔ تو بڑا فیئر رہتا ہے۔ جو ادھر ہمارے ہاں نائلہ جی ہیں الیکشنز بہت ہوتے ہیں، اچھا، الیکشن نائلہ چل کی رہی ہوتی ہے سائلہ اور اس کے ہیں، علاوہ جو ہے سائلہ ہیں۔ الزام تراشیاں بھائی سٹارٹ ہو مجھے جاتی ہے، اس کے بارے الیکشن میں ختم ہو اتنا جاتے ہیں جانکاری اور نہیں پھر ہے۔ بھی جو ہے وہ بیلٹ پیپر چھپ رہے بہت ہوتے اچھی ہیں۔ بیلٹ پیپر بات جب رہے ہوتے ہے ہیں۔ تو ہم واپس اپنی سوال کی طرف آتے ہیں کہ چودھری انڈیا طرف کیوں بات کرتے ہیں۔ Attractive market بن چکی ہے اس کی world ایک کے ہاں لیے۔ پولیٹیکل ویڈیو اسٹیبلٹی دیکھیے ہے، آپ کو ٹھیک ہے۔ اور کتنی جو اچھی ویڈیو آتی ہیں۔ ٹیلی کام سیکٹر یا مطلب ہے کہ آئی ٹی سیکٹر کے لیے جو بیسک چیزیں، بیسک فیکٹرز ہوتی ہے وہ اویلیبل ہے۔ ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ ان کی مین پاور ہے جو ایزیلی اویلیبل ہے۔ آپ کسی بھی گلف کنٹری میں جائے اور یا جو ہے یورپ کسی بھی کنٹری کا آپ ڈیٹا اٹھا کے دیکھ لے تو ادھر سب سے زیادہ پہلے انڈین کو پریفر کرتے ہیں۔ کیوں؟ ایک تو وہ ہے کہ وہ مطلب ہے کہ ایک اچھے سے کلچر سے نکلا ہوتا ہے، ٹھیک ہو گیا، اور ان کی اچھی خاصی پالشنگ اور اسکل بھی ہے نا، ایجوکیشن کے ساتھ اسکل بھی دے رہے ہیں۔ اسکل بھی دے رہے ہیں۔ اب ہمارا وہ جو بل گیٹ ہے وہ پاکستان میں پولیو کے خاتمے کے لیے فنڈ دے رہا ہے اور بل گیٹ جو ہے وہ انڈیا میں اسکالرشپ دے رہا ہے۔ تو آپ اندازہ لگائے کہ وہ ابھی ہمارے بچے ٹھیک کر رہا ہے اور وہ جو ہے ان کے بچوں کو بڑا کر رہا ہے، تو اس میں کافی فرق ہوگا، پھر یہی ایشوز اور مسئلے مسائل ہوں گے۔ آپ تھوڑے پاکستان کی بات کریں، شہباز شریف صاحب آج ریاض پہنچ چکے ہیں، وہاں پر ایک سمٹ ہو رہا ہے جی فیوچر انویسٹمنٹ، اور وہاں پر جی ہمارے پاس دنیا کو دینے کا کیا فیوچر ہے جو کہ اپنے لیے ہر سال IMF سے 7-8 بلین ڈالر لے کے ہم کہتے ہیں شکر کرتے ہیں اور خبریں بڑی بڑی چلاتے ہیں کہ آپ سب کو مبارک ہو کہ لون جو ہے اپروو ہو گیا، اور اب جو ہے ہماری لیڈرشپ سعودی عرب کی منتیں کر رہی ہے کہ بھائی پاکستان میں انویسٹمنٹ کرے۔ میرا بڑا تلخ سوال ہے لیکن سوال بڑا اسٹریٹ ہے کہ جو وزیر اعظم سعودی عرب کی گلف کنٹریز کی منتیں کر رہا ہے کہ پاکستان میں انویسٹمنٹ لے کے آئے، ان کی خود کی انویسٹمنٹ تو آف شور کمپنیز میں پڑی ہوتی ہے، ہماری لیڈرشپ خود یہاں پیسہ نہیں لگاتی۔ دنیا کو ہم کہتے ہیں سعودی عرب نے پچھلے سال بولا تھا میں 10 بلین ڈالر کی انویسٹمنٹ اسلام آباد میں ہوٹل میں بناؤں گا، ایک سال گزر گیا، MOU سے آگے کوئی بات بڑھتی نہیں ہے اس ملک میں۔ اس کا ریزن بھی ہے اور وہ یہ ہے کہ پچھلے 2018 میں جو ہماری فورن پالیسی تھی اسپیشلی خان کے دور میں نا، وہ بہت ہی لو ایج پہ آ گئی تھی۔ اس کے کئی ریزن تھے، اگر آپ سوشل میڈیا اٹھا لیں، آپ اخبارات اٹھا لیں، وہ چیزیں اٹھا لیں تو اس میں کافی جو ہے انہوں نے غلطیاں کی تھی۔ آپ اندازہ لگائیں کہ یہ بات شاید آن دا ریکارڈ ہے، بلکہ آف دا ریکارڈ نہیں، کہ خان نے جو ہے اس میں سعودیہ میں ایک میٹنگ ہو رہا تھا اور انہوں نے جیسی میٹنگ سے وہ اٹھ گئے تو انہوں نے سعودی ایمبیسڈر کو گالی دی۔ یہ بات جو ہے آن دا ریکارڈ ہے۔ اگر آپ کی فورن پالیسی میں اس طرح کی حرکتیں ہوگی تو پھر آپ کو کون جو ہے انٹرٹین کرے گا؟ اور پاکستان جو وہ کر رہا ہے نا کہ مطلب ہے زیادہ ڈپینڈ کر رہا ہے وہ چائنا، سعودی عرب اور امریکہ پہ۔ امریکہ کو تو صرف آپ کو ملٹری ایڈ ملتی ہے، وہ تو آپ کو اور کچھ نہیں دیتا۔ چائنا اور سعودی عرب کو بھی یہ سمجھ آ رہی ہے کہ نو مور ایڈ اونلی ٹریڈ، ٹھیک ہو گیا۔ آپ فیوچرسٹک اس میں سمٹ میں جا رہے ہو، آپ کے پاس ایجنڈا کیا ہے؟ میرے خیال میں کسی کے پاس نہیں ہے، یا کسی پرنٹ میڈیا میں یا الیکٹرانک میڈیا میں آپ کے پاس ایجنڈا نہیں ہے کہ آپ ایجنڈا کیا لے کے جا رہے ہو۔ آپ ادھر اپنا کیا چیز ریپرزینٹ کرو گے، کیا شوکیس کرو گے کہ میں فیوچرسٹک کیا میں کروں گا؟ آپ کے پاس ہے کیا؟ آپ کی انفراسٹرکچر نہیں ہے، آپ کی جو ہے دہشت گردی ہے، 2 لوگ آ جائے تو پورا جو ہے لاہور اسلام آباد کیپٹل سٹی کے اندر SCO ہوا اور آپ دیکھیں 10,000 آرمی وہاں پر تھی اور ایون کھانے پینے کے ریسٹورنٹ تک جو ہے بند کر دیے۔ اور گجرات کے اندر ہم نے دیکھا کہ مودی صاحب نے جو ہے اسپین کے PM کو روڈ شو کروایا ہے، پبلک ٹو پبلک انٹریکشن کروائی ہے، تو وہ دنیا کو انویسٹمنٹ تو دے رہے ہیں، کاروبار بھی دے رہے ہیں، ساتھ پیس پروموٹر کے طور پہ بھی جانے کہ بھائی اس کنٹری میں پیس ہے، ایک عام بندہ بھی ویسے گھوم سکتا ہے اور ایک خاص بندہ بھی۔ دیکھیے یہ جو سڑکوں پہ کسی ملک کا وزیر اعظم گھوم رہا ہوتا ہے نا، تو اس کا مطلب یہ ہے ان براڈ سینس کہ اس ملک میں بہت زیادہ امن ہے۔ 2-3 مہینے پہلے کی بات ہے کہ کچھ ملک کے سفارتکار تھے، وہ گئے تھے مالم جبہ PC میں، اور اس پہ نا واپسی پہ اٹیک ہو گیا، جو ہوتا ہے IED بم دھماکہ جو سڑک کے کنارے 11 ایمبیسڈر پہ اٹیک ہوا ہے۔ ایگزیکٹلی میں اسی کی بات کر رہا ہوں۔ جب آپ ایمبیسڈرز یا SCO جیسے اہم کانفرنس کے لیے فوج طلب کرو گے، کرکٹ میچ کے لیے آپ ان کو ہیلی کاپٹرز میں لے کے آؤ گے، تو یہ آپ کرکٹ میچ اس طرح اور مطلب چیزیں آپ CPEC کے جتنے ہمارے کنٹری میں یا ہمارے ملک میں چائنیز ہے مینیجرز لیول کے یا لیبر سے لے کے ڈائریکٹر لیول تک، اس کی کتنی سیکورٹی ہے؟ جو میں نے خود دیکھے، ہم آبزرو کر رہے ہیں، ہمارا اپنا تعلق جو ہے وہ کنسٹرکشن فیلڈ سے، تو ہمیں ان چیزوں کا پتہ ہے کہ ایک چائنیز کے ساتھ ایک پولیس آفیسر ہے، تو اس ماحول میں آپ کے ساتھ کون کام کرے گا؟ چائنیز کے علاوہ فہمی بھی تو ہے نا، انٹرنیشنلی لوگ ڈر کے مارے بھی نہیں آتے، وہ جیسے سری لنکن کو جلا دیا، چائنیز بیچارہ ایک پکڑا گیا تھا، اس کو اللہ اللہ کر کے بچا کے بھیجا، تو اس چیز کو بھی تو دنیا دیکھ رہی ہے کہ بھائی یہاں پہ تو بلاسفیمی لاز بن گئے ہیں، بلاسفیمی کے نام پہ کسی بھی نان مسلم کو آپ جو ہے جلا دو، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ اچھا، یہ جو بلاسفیمی والا مسئلہ ہے نا،
اس میں میرے خیال میں علماء کرام کو کردار ادا کرنا چاہیے بالکل، اور تاکہ اس کی خوف خاموشی کم ہو، ہاں یہ ہاں۔ ساری چیزیں ہو جاتی ہے تو دنیا ہمیں کس نظر سے دیکھ رہی ہے۔ ایک بلاسفیمی کیس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے ملک جو ہے کسی بھی بڑے آرگنائزیشن میں 5 لیول پہ ڈاؤن ہو گیا، سر 200 چاہے وہ- کے قریب لوگ جلا چکے ہیں اس بلاسفیمی کے الزام میں۔ اگر چلے یہ تو ایک الگ ہم ٹاپک سے ہٹ رہے ہیں، لیڈرشپ کی بات کرتے ہیں، مودی صاحب کی بات کرتے ہیں۔ انڈیا کے اندر یہ نیریٹو بڑا اسٹرانگلی لوگ مانتے ہیں کہ جب سے ہمارے پرائم منسٹر نریندر مودی صاحب آئے ہیں، ہم نے مسلم کنٹریز کو بھی اپنے قریب دیکھا، ہم نے یورپ کو بھی دیکھا۔ یورپ نے بھی مودی صاحب پہ پریشر ڈالنے کی کوشش کی، امریکہ نے بھی پریشر ڈالنے کی کوشش کی، ہر کنٹری نے سر وہ جھکے نہیں اور نہ ہی انہوں نے اپنی پالیسیز کسی پریشر میں آ کے چینج کی، فریلی کام کیا۔ یورپ کو منہ پہ اوپر شٹ اپ کال دی۔ ڈاکٹر اجے شنکر کے بہت سے اسٹیٹمنٹ وائرل ہے۔ شاید یہ زندہ دلی دیکھ کے جو ہے لوگ سیف محسوس کرتے ہیں کہ انڈیا میں اگر 100 بلین بھی ہم اپنا لگاتے ہیں تو یہ ڈبل کر کے نکل جائے گا، کیونکہ یہ پالیسیز نہیں چینج ہوگی۔ ہندوستان کی ایک اچھی بات یہ ہے کہ ان کے جتنی بھی لیجسلیٹرز ہے پارلیمنٹ کے لوگ ہیں، جہاں ہم ان کو ایم این اے کہتے ہیں، میرے خیال میں ہندوستان میں ایم ایل اے کہتے ہیں نا، تو اس میں یہ ہے کہ جو ہمارے اس پہ پہنچ جاتے ہیں نا، تو میرے خیال میں ایک رپورٹ پڑھ رہا تھا کہ پاکستان کے 343 ایم این ایز میں نا 200 ایم این ایز ایسے تھے کہ انہوں نے 5 سال میں کچھ بولا ہی نہیں پوائنٹ آف آرڈر پہ، پوائنٹ آرڈر پہ کچھ بولا ہی نہیں ہے۔ اچھا ایم این اے ہے کیا؟ ایم ایل اے ہوتا کیا ہے؟ ایم ایل اے یہ قانون سازی کے لیے آتے ہیں۔ ہمارے ہاں کیا کانسیپٹ بنا ہوا ہے کہ ہمارا ایم ایل اے گیا، میرے لیے سڑک بنائے گا، میرے لیے وہ پانی کا لائن بچھائے گا، میرے لیے اسکول بنائے گا، میرے لیے دیوار پینٹ کرے گا، یہ نہیں ہوتا، ٹھیک ہے؟ یہ جو ہے کسی اور اداروں کا کام ہے۔ ایم ایل ایز جب آتے ہیں وہ قانون سازی کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ جب آپ کے 200 ایم این اے انڈر میٹرک ہو اور وہ 5 سال میں ایک بھی بات نہ کرے تو آپ اندازہ ڈمیاں ہی بٹھا دیں، پھر ڈمیز بٹھا دیں، ایگزیکٹلی، ٹھیک ہو گیا۔ انڈیا اور پاکستان کا جو واضح فرق ہے وہ یہ ہے جو ان کی ایم ایل ایز وغیرہ ہے وہ کافی ایجوکیٹڈ ہے، انجینئرز ہے، اس میں ڈاکٹرز ہے، اس میں جو ہے وکیل ہے، اس میں اس کا فائدہ کیا ہوتا ہے کہ پاکستان میں مثال کے طور پہ ایک منسٹری ہے مواصلات کی، ٹھیک ہے، انفراسٹرکچر، تو اس کو نا ایک انڈر میٹرک وزیر لا کے وہ ادھر بٹھا دیتے ہیں۔ انڈیا میں کیا ہوتا ہے کہ جو صحت کا محکمہ ہوگا یا صحت کا کمیشن ہوگا ادھر ڈاکٹر کو بٹھاتے ہیں، جو انجینئرنگ سے ریلیٹڈ چیزیں ہوتی ہے اس کو ادھر انجینئرز بٹھاتے ہیں۔ بھائی نے ہاں، تو کیا یہ چیزیں بات ہیں۔ بتائی، غیر ملکی بہت انویسٹرز اچھی ہیں، بات ٹھیک بتائی ہے، بھائی۔ وہ پاکستان کا رخ نہیں کرتے۔ نہیں کرتے۔ اچھا اس کی کافی ساری وجوہات ہیں، ان میں سے چند تو یہ ہے کہ ایک تو ادھر صحیح بات پولیٹیکل ہے بھیا، انسٹیبلٹی رہتی ہے پولیٹیکل انسٹیبلٹی جو ایک بہت بڑی اور مین سوال وجہ ہے۔ پوچھ رہے ہیں جواب اور یہ دوسری بھائی طرف صاحب کی دے جو رہے ہیں، انویسٹمنٹ دیکھیے۔ پالیسیز ہیں ہاں، وہ انویسٹر کی فیور میں نہیں ہوتی۔ اچھا تو ایک تو یہ پالیسیز فیوریبل ہونی چاہیے، فرینڈلی ہونی چاہیے فورن انویسٹرز کے لیے۔ ٹھیک ہے، تو تیسری جو وجوہات ہے جو مین ہے، ہاں ادھر جو ٹیکسز ہیں جو باہر کی جو انویسٹرز آتے ہیں ان پہ ہیوی ٹیکسز جو ہیں وہ لگتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ اپنا ادھر انیشیٹو نہیں لیتے، کوئی ٹھیک ہے۔ بزنس نہیں لیکن اسٹارٹ کرتے۔ اگر ہم پیس کی بات کریں تو انویسٹر پیس بھی تو دیکھے پیس گا اینڈ نا۔ سیکورٹی بھی ایک بہت بڑی وجوہات ہے، جیسے کہ پچھلے چند دنوں میں وہ چائنیز جو ہیں وہ ان پہ اٹیک ہوا، ہاں، وہ بالکل۔ تو یہ ایک بہت بڑا تھریٹ ہے۔ تو ہاں۔ فورن جو ہیں وہ نہیں ادھر کو موو کرتے، کیونکہ ان کے بہت سارے انجینئرز ہوتے ہیں جو بہت اچھے خاصے ہوتے ہیں، مطلب پڑھے بہت لکھے ہوتے ہیں، ہاں۔ وہ ادھر نہیں آتے، انہیں جان کا خطرہ ہوتا ہے، تو یہ بہت بڑی وجوہات ہے تو پاکستان انڈیا کے اندر کیوں شفٹ ہو رہے ہیں؟ سب ہی شفٹ ہو رہے انڈیا ہیں۔ ایک تو بہت بڑی وہ اکانومی ہے، اچھا۔ مارکیٹ ہے، دوسرا ادھر کی جو گورنمنٹ ہے وہ اسٹیبل ہے، سٹیبل ہے، واہ کیا بات ہے۔ وہ اسٹیبل ہے، وہ وہاں پہ کوئی ایسی انسٹیبلٹی نہیں کہ مطلب 2 سال بعد پھر الیکشن ہو جائیں یا پھر وہ اسمبلیاں توڑ دی جائیں۔ تو ایک تو ان میں ایک قسم کی کہہ لیں کہ وطن کے لیے کہہ لیں کہ محبت بھی ہے، کہ وہ اپنے وطن کا زیادہ سوچتے ہیں، وہ ایسی کوئی پالیسی یا کوئی ایسا وہ اقدام نہیں اٹھاتے جس سے وہ سب کا وہ یہ بھائی بھی اچھی بات لیکن بتا دوسری رہے دفعہ ہیں۔ اگر مودی صاحب کی بات کریں، ایک ویڈیو بہت اچھے اچھی ہے۔ وزیر اعظم کا ہونا ملک کے لیے کسی نعمت سے کم نہیں ہے۔ مودی صاحب دیکھیں 10 سال تک ہم حکومت کر چکے ہیں، اگلے 5 سال پھر ان کو حکومت دی گئی۔ ان 10 سالوں میں 1 روپے کا بھی کرپشن کا کیس ان پہ نہیں آئے گا۔ جس کا لیڈر ایماندار ہوگا تو انویسٹر بھی سوچے گا نا، اگر میں 100 بلین لے کے آ رہا ہوں تو میرا 100 بلین کھایا جائے گا نہیں، بلکہ 100 بلین سے میرا 200 بلین ہو جائے گا۔ چور بھی تو نہیں ہے نا، ہماری تو پوری دنیا میں مشہوری چور کے نام سے ہوئی۔ بالکل، یہ بات بہت اچھی کی آپ نے۔ سب سے پہلے تو لیڈر میں نا وہ ایک ہونی چاہیے کہ وہ لیڈرشپ کوالٹی ہونی چاہیے، ہاں وہ جو ہے وہ مطلب ان میں کرپشن نہیں ہے، ٹھیک ہے، مین لیول پہ تھوڑی بہت ہو بھی ہر ملک میں ہوتی ہے، بالکل، لیکن جو ان کے جو ٹاپ لیڈرشپ ہے وہ بہت کرپٹ نہیں ہے، کرپٹ نہیں ہے۔ اسی وجہ سے وہ تیسری دفعہ بھی جیت کے پھر آ گیا، بار بار وہ آ رہا ہاں، ہے۔ تو ڈیموکریٹکلی وہ ایک مضبوط اسٹیٹ ہے، صحیح ہے، اور وہ اپنے ملک کے لیے بہت سارے پراسپیرٹی کی طرف وہ بڑھ رہے ہیں آگے۔ ٹھیک ہو گیا۔ آن دا ادر ہینڈ ہمارے پاکستان میں جو چند بڑے شہرز ہیں جہاں پہ کچھ اس طرح کے ڈیولپمنٹس کے جو پروجیکٹ نظر آ رہے ہیں، باقی جو بیکورڈز ایریاز ہیں
या कोई सर हम तो अभी बहुत पीछे हैं, हमारा तो अभी बाथरूम के मसले नहीं है, टॉयलेट के मसले नहीं खत्म हो रहे, साफ पानी के मसले खत्म नहीं हो रहे। आज शहबाज शरीफ रियाद पहुंच चुके हैं, सऊदी अरब पहुंच गया फ्यूचर इन्वेस्टमेंट समिट के अंदर। फ्यूचर इन्वेस्टमेंट भाई हम दुनिया को कह रहे हैं कि पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्ट करो, सऊदी अरब के मिन्नतें करेंगे, पहले हमें कह रहे थे कि $10 बिलियन की इन्वेस्टमेंट करेंगे। बहुत अच्छी की है हमारी जो लीडर्स हैं, इनके पास एक एजेंडा होना चाहिए, ऐसा मैंडेट होना चाहिए जो इंटरनेशनल लेवल पे लोगों को कन्विंस कर सके। हमें बड़े बड़े ख्वाब दिखा रहे हैं, सऊदी ने $10 बिलियन लगा दिया तो फलाने मुल्क में आता कुछ भी नहीं है। हमारे मुल्क की इंडस्ट्री जो स्ट्रॉन्ग हो, इसमें हमारे मुल्क में खुराक की बहुत कमी, आटा तो तकरीबन हम आटे से नहीं निकले, सही बात है। आटा और बहुत सारी महंगाई की वजह से वाम परेशान है, तो ये इसी वजह से है कि क्योंकि हमारे मुल्क में जो एक तो ये क्या स्टॉक कर लेते हैं चीज़ें, ब्लैक करते हैं। सर आपसे पूछेंगे, हमारा वजीर आजम मिन्नतें कर रहा है मुस्लिम कंट्रीज की कि हमारे मुल्क के अंदर अपना पैसा लेके आओ और कारोबार करो, और खुद का पैसा इनका जो है लंदन में पड़ा होता है। भाई ने बात ठीक ही है, हाँ। भाई की बात से मैं इसके साथ हूँ, इसकी बात के साथ हूँ, लेकिन इन्होंने बात अच्छी की है। यही बात है, यही मैं भी यही बात करता हूँ, इसमें मैं भी इत्तेफाक करता हूँ। हमारी जो लीडरशिप है ना, यही है सर ना, मतलब हमारे खुद के वजीरों का पैसा मुल्क से बाहर पड़ा होता है। शहबाज शरीफ साहब आज रियाद पहुंचे हैं और उन्हें कह रहे हैं कि पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्टमेंट करें, पहले अपना पैसा तो ले। जहन्नम है, दूसरा जन्नत है। ठीक हो गया। मेक्सिको अमेरिका को देख लो, अमेरिका जन्नत है और मेक्सिको जहन्नम है। इस तरह पाकिस्तान और इंडिया का भी मिसाल है कि इंडिया को देखो, चाहे कुछ भी हो, बन गया कुछ हिस्सों में उसकी वो भी नर्क होगा, लेकिन चलो पाकिस्तान Collectively जन्नत हाँ कहते हैं। कलेक्टिवली। उसकी वजह क्या है? वजह ये है कि उसकी जो आउटकम्स है, उसकी कंक्लूजन है उस बुक के, उसमें ये बताते हैं कि आपके पास अगर मौसम हो 4 की बजाय 14 मौसम हो, आपके पास अच्छे लोग हो, आपके पास कुछ भी हो, लेकिन अगर आपके इदारे ठीक नहीं है, आपकी रिट नहीं है और आपके लॉ एंड ऑर्डर नहीं है ना, तो आप कुछ नहीं कर सकते। ये जो मुल्क की मैंने मिसाल दी ना, उधर जो है मेक्सिको में पहाड़ भी बहुत है, उनके मौसम भी अच्छे, उनके लोग भी जो है एज अमेरिकन की निस्बत वो स्ट्रॉन्ग है, लेकिन वो क्यों जो है वो तरक्की नहीं कर रहा? उसकी वजह ये है कि उधर इदारे इस तरह से, जैसे शुमाली कोरिया, मेक्सिको और पाकिस्तान, सिर्फ इदारों में रूल ऑफ लॉ और रेट नहीं है। कोई भी चीज़ आती है 2-3 साल अपनी हुकूमत वो चीज़ चला लेती है, दूसरों को पसंद नहीं आ जाती वो बंद कर देते हैं, तो पॉलिसियों में तो तसलसल नहीं है। ये भी एक रीज़न है। तो इंडिया हर हालात में बेहतर है पाकिस्तान से। हाँ, आप कह सकते हैं कि एजुकेशन में, ये आईटी में, इस तरह से और बहुत से शोबे हैं। सबसे बड़ी बात ये कि उनके लीडर्स चोर नहीं है, लीडर चोर नहीं है, सही बात है। जो भी हो वो हमें मालूम है। $100 बिलियन अगर कोई यहाँ लेके आता है, चाइना 25 से 30 अरब रुपए लगा चुका है सी पैक का, अब तक जो है कोई फाइनल रिजल्ट नहीं आया। तो आप देखिए, तो और फिर हमने दुनिया में खुद ही मशहूरी की। देखिए मैं अक्सर अपने शो पे कहती हूँ, जिस वक्त इंडिया मेड इन इंडिया पे मोदी साहब काम कर रहे थे, तो हमारे मुल्क में पता किस पे काम हो रहा था? हमारे सियासतदान चोर हैं, हम चोर हैं, हम चोर हैं। तो अब पूरी दुनिया में हम चोर मशहूर हो गए, वो पूरी दुनिया में मेड इन इंडिया के नाम से मशहूर हो गए। आप जिस पे टाइम दोगे वही रिजल्ट आएगा ना। ये मेरे ख्याल में पिछले गवर्नमेंट की बात है कि एक लॉ फर्म उन्होंने हायर की हुई थी, जो स्विस बैंकों में पैसा था ना, उस पर मेरे ख्याल में $4 मिलियन लगे और उसका ₹1 भी जो है उन्होंने रिकवर नहीं किया। फिर ये हुआ कि मुराद सईद ने एक केस बनाया था उस पर, एहसन इकबाल पे, कि उसके जो नारेवाल वाले जितने भी प्रोजेक्ट है, यूनिवर्सिटी वाले, स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स वाले, उस पर उन्होंने ना किसी तरीके से उनको पकड़ना था, उन पे अरबों रुपए ज़ाया हो गए, उनसे एक पाई भी जो है वो रिकवर नहीं हुई। तो आप ये चोरी तो दूर की बात है, जो आपके पास अवेलेबल रिसोर्सेज है वो भी आप अपने सियासी मकासद के लिए यूज़ कर रहे हो। तो इंडिया में जो $100 बिलियन है वो इसको और एक्सपोनेंशियली ग्रो करेंगे और $100 बिलियन की ही जगह पे आप लोग वीडियो देखिए। सिपैक का मिसाल दिया, सिपैक जो है मेरे ख्याल में। तो दोस्तों वीडियो कैसे लगी आप सभी लोग को? आप सभी लोग कमेंट करके ज़रूर बताना आपको वीडियो कैसे लगी। मिलते हैं अब आप सभी को और अगले वीडियो। अब मिलते हैं आप सभी लोग से अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों।